سبھی دکھ مٹاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، سبھی دکھ مٹاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ میں بند پڑھتا ہوں، دیکھیے گا، اور آپ سب لوگوں کی دعائیں چاہتا ہوں جی۔ میں پڑھتا ہوں، دیکھیے گا۔ میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، کہ پڑھ پڑھ کے قرآن سنایا تھا ماں نے، خدا سے ملاتی ہے ماں، بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ، بے شک، واہ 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 واہ۔ اپنے بچوں کو عذابوں سے بچا لیتی ہے ماں، دعا کر کے خدا کو بھی منا لیتی ہے، واہ واہ۔ بہت شکریہ آپ سبھی لوگ، آپ لوگ اسی طرح سے سنتے رہیے۔ میں پڑھتا ہوں، بند پڑھتا ہوں، دیکھیے گا۔ جی ارشاد۔ وہ ہاتھوں سے اپنے کھلاتی تھی مجھ کو، کیا کہنا، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، وہ ہاتھوں سے اپنے کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، یہ کہہ کر کہ تو تھک گیا میرے بیٹے، کبھی دودھ میٹھا پلاتی تھی مجھ کو، کیا کہنے، واہ، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی کیا کہنے، واہ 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 واہ، واہ واہ، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ کیا کہنے، میں بند پڑھتا ہوں، میرے جتنے بھی یہاں بزرگ بیٹھے ہیں، جی میں ان سب لوگوں کی میں نظر کرنا چاہتا ہوں، جتنے بھی اس پنڈال میں لوگ بیٹھے ہیں۔ ارشاد۔ دیکھیے گا، اگر اس بند میں سچائی ہو تو آپ لوگ مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیے گا۔ جی پڑھیں۔ وہ بچپن کے دن اب نہیں آنے والے، بہت کھیلتے تھے اندھیرے اجالے، وہ بچپن کے دن اب نہیں آنے والے، بہت کھیلتے تھے اندھیرے اجالے، میں اب سوچتا ہوں کہ پیروں میں میرے وہ ممتا کی زنجیر اب کون ڈالے، واہ واہ واہ، گلی سے بلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، واہ واہ واہ، بہت یاد آتی ہے ماں۔ میں بند پڑھتا ہوں، اور جن جن لوگوں کی مائیں نہیں ہیں، میں ان لوگوں کی میں نظر کرنا چاہتا ہوں، یہ بند ملاحظہ فرمائے۔ میں پڑھتا ہوں، دیکھیے گا۔ الہی قبول اب یہ میری دعا کر، کیا کہنے، میری نیکیاں میری ماں کو عطا کر، الہی قبول اب یہ میری دعا کر، میری نیکیاں میری ماں کو عطا کر، میری ماں کو تو بخش دے میرے مولا، کہ جنت میں رکھنا تو رانی بنا کر، واہ واہ واہ، مجھے اب رلاتی ہے ماں، بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ، واہ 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 واہ، بہت یاد آتی ہے ماں،
क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ शमशाद भाई का। इनकी बहुत मेहनतें हैं मुझे यहाँ पर लाने में, और मैं मख्ता पढ़ता हूँ, देखिएगा। वो माथा मेरा वाह, प्यार से चूमती है, वो माथा मेरा प्यार से चूमती है, चांद जैसी बहू ढूंढती है। वो माथा मेरा प्यार से चूमती है, कि अब चांद जैसी बहू ढूंढती है। मेरे घर को जन्नत बना दे कोर कम, यहाँ दर मगर कुबकू घूमती है, वाह कि सहरा सजाती है माँ, क्या बहुत याद आती है। कुल मिला के इन्हें दूल्हा बनने की बहुत जल्दी है। तमाम दर्द के बाद आखिर में अपनी बात वो वहां भी कह गए, और माशाल्लाह वो दूल्हे की तरह आए भी हैं। जाहिर सी बात है। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। किसी शायर ने कहा था दोस्तों कि मैं अपने बच्चों की जिद भी न कर सका पूरी, तमाम उम्र खिलौनों के भाव करता रहा। या वो शेर के घर जाके बहुत रोए, माँ बाप अकेले में, मिट्टी के खिलौने भी सस्ते न थे मेले में। दोस्तों, शायरी में वो बात कही जा सकती है कि दुनिया की किसी सिल्फ में, किसी फन में नहीं कही जा सकती। जिस तरह अरकम हसनपुरी आपके सामने अपने वो दर्द पेश कर रहे हैं, माँ की अजमत भी है, अपने दिल की बात भी कर रहे हैं। जी मैं आप लोगों के ही अब दिल की बात करूंगा। मैं समझ रहा हूँ कि आप लोग क्या सुनना चाहते हैं। साकिन आका वाले या तो दिल्ली की बात समझते हैं, दिल की बात समझते हैं। जी बहरहाल वो दिल की बात समझ गए हैं। जी मैं गजल पढ़ता हूँ, मतलब आप सब लोगों की इरशाद। समातों के हवाले करता हूँ, देखिएगा। है मोहब्बत सजा, क्या कहने, तो सजा दीजिए। क्या कहने लगा, वाह वाह। है मोहब्बत सजा तो सजा दीजिए, सजा तो सजा दीजिए। है मोहब्बत सजा तो सजा दीजिए, वरना चेहरे से पर्दा हटा दीजिए। वाह भाई क्या कहने, वाह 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 वाह। एक बार पुरजोर तालियों से इस्तकबाल करें दोस्तों। मैं आज कई राज खोलने वाला हूँ। आज इस मुशायरे में कई राज खुलेंगे। अरकम साहब की शायरी सुनने के बाद जमाल साहब ने ये ऐलान किया है कि इंशाल्लाह जीतने का इलेक्शन के बाद इज्तिमाई शादी का इंतजाम किया जाएगा, और इसमें कोशिश करेंगे अरकम साहब को दुल्हा बना दिया जाए। जी बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। फिर मैं शेर फिर पढ़ता हूँ। जी हुक्म हुआ है मुझे, पढ़ता हूँ। अभी तो दोस्तों शुरुआत हुई। मैंने पहले भी कई बार कहा है कि अभी तो शाम है दिन, अभी तो रात बाकी है, अभी तो हिजरे वसले यार की सौगात बाकी है, अभी तो उंगलियां बस काकुले गेती से खेली हैं, तेरी जुल्फों से कब खेले, अभी ये बात बाकी है। भाई ये है, देखिए ये जहानत है, ये फिक्र है। अल्लाह ने बच्चों के जहनों में ये बात डाल दी कि हमें मिलकर रहना चाहिए। नॉर्मली अक्सर ये होता है कि एक फनकार से हसद रखता है, लेकिन अब वो वक्त नहीं है। सुफियान कत्ताब गली ने अपनी मोहब्बत, अपनी इंसानियत, अपनी अखलाकी फरीजा अदा किया। अरकम हसनपुरी के को गुलपोशी की, उनके गले में फूलों का हार डाला। मैं इतनी खूबसूरत आवाज के खुदा की उसके गले में अजीब बरकत है, वो बोलता है तो एक रोशनी सी होती है। अरकम हसनपुरी से गुजारिश करता हूँ कि इस मतले से फिर आगाज करें। आप लोगों का मुशायरा मुकम्मल हो गया, और मेरा भी छोटा भाई सुफियान प्रतापगढ़ी आ गया है। मैं शेर पढ़ता हूँ, देखिएगा। छोड़ना है मुझे, छोड़ देना मगर, है मोहब्बत सजा तो सजा दीजिए। है मोहब्बत सजा तो सजा दीजिए, वरना चेहरे से पर्दा हटा
کہنے واہ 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 ہے محبت سزا تو سزا دیجئے. کیا کہنے واہ واہ بتاؤں دیکھیے گا. چھوڑنا ہے مجھے چھوڑ دینا مگر چھوڑنا ہے مجھے چھوڑ دینا مگر چھوڑ دینا مگر چھوڑنا ہے مجھے چھوڑ دینا مگر پہلے میری خدا تو بتا دیجئے. واہ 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 خدا تو بتا دیجئے. کیا کہنے واہ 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 بہت کیا شکریہ. کہنے واہ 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 اب میں وہ شعر پڑھتا ہوں جو شعر مجھے بھی پسند ہے اور میں آپ لوگوں کی میں نظر کرنا چاہتا ہوں. میں پڑھتا ہوں دیکھیے گا بطور خاص ملاحظہ جی فرمائیں. جی آ گئی تیری گل یوم میت میری آ گئی تیری گلیوں میں میت میری شاہد احمد صاحب. آ گئی تیری گل یوم میت میری آ گئی تیری گل یوم میت میری آئے دیکھیے مسکرا دیجئے. واہ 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 مسکرا دیجئے. کیا کہنے واہ محبت سزا کیا تابندہ عشق پیش کر رہے ہو کرتا ہوں. واہ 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 آپ سبھی لوگوں کا میں شعر پڑھتا ہوں دیکھیے گا. جی ارشاد. لوٹ کر میں تیرے پاس آ جاؤں گا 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 صرف ایک بار دل سے صدا دیجئے. صرف واہ ایک واہ واہ بار دل سے صدا دیجئے. کیا کہنے واہ واہ سزا تو سزا دیجئے. مقطع ملاحظہ فرمائیں. کیا کہنے واہ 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 جان آنکھوں میں اٹکی ہوئی ہے میری جان آنکھوں میں اٹکی ہوئی ہے میری. سنیے رخسانہ صاحبہ. آنکھوں میں اٹکی ہوئی ہے میری جان آنکھوں میں اٹکی ہوئی ہے میری آگے کو چہرہ دکھا دیجئے. واہ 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 کیا کہنے واہ واہ واہ